बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम आपको सूरज ग्रहण और चांद ग्रहण के बारे में बताएंगे। इस्लामी और साइंसी रूह के एतबार से इसकी क्या हैसियत है। तो आपने ये वीडियो पूरी देखनी है। अगर अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना है। दोस्तों, ज़मीन पर सूरज ग्रहण उस वक्त लगता है जब चांद दौरान गर्दश ज़मीन और सूरज के दरमियान आ जाता है, जिसकी वजह से सूरज का मुकम्मल या कुछ हिस्सा दिखाई देना बंद हो जाता है। इस सूरत में चांद का साया ज़मीन पर पड़ता है। चूँकि ज़मीन से सूरज का फासला ज़मीन के चांद से फासले से 400 गुना ज़्यादा है और सूरज का मुहीत भी चांद के मुहीत से 400 गुना ज़्यादा है, इसलिए ग्रहण के मौके पर चांद सूरज को मुकम्मल या काफ़ी हद तक ज़मीन वालों की नज़रों से छुपा लेता है। सूरज ग्रहण हर वक्त हर इलाके में नहीं देखा जा सकता, इसलिए साइंसदानों समेत बाज़ लोग सूरज ग्रहण का मुशाहिदा करने के लिए दूर दराज से सफ़र तय करके ग्रहण ज़दा खित्ते में आ जाते हैं। मुकम्मल सूरज ग्रहण एक इलाके में तकरीबन 370 साल बाद दोबारा आ सकता है और ज़्यादा से ज़्यादा 7 मिनट 40 सेकंड तक बरकरार रहता है। अलबत्ता जुज़वी सूरज ग्रहण को साल में कई दफ़ा देखा जा सकता है। दोस्तों, सूरज ग्रहण की चंद अक़साम हैं। जैसे पहले नंबर पे आता है मुकम्मल सूरज ग्रहण। मुकम्मल सूरज ग्रहण उस वक्त लगता है जब चाँद का फासला ज़मीन से इतना कम हो कि जब वो सूरज के सामने आए तो सूरज मुकम्मल तौर पर चाँद के पीछे छुप जाए। क्योंकि चाँद और ज़मीन के मदार बिजवी हैं, इसलिए चाँद का ज़मीन से फासला बदलता रहता है, इसलिए हर दफ़ा मुकम्मल सूरज ग्रहण नहीं लगता। मुकम्मल सूरज ग्रहण के वक्त चाँद का फासला ज़मीन से निस्बतन कम होता है। इसमें सूरज के मुकम्मल छुप जाने की वजह से नीम अंधेरा हो जाता है और दिन के वक्त सितारे नज़र आना शुरू हो जाते हैं। ताहम ये ज़्यादा से ज़्यादा एक मकाम पर 7 मिनट 40 सेकंड के लिए हो सकता है, मगर दौरानिया अक्सर इससे कहीं कम ही होता है। 3000 कबल मसीह से 5000 ईस्वी तक के 8000 साला अरसे का सबसे लंबा मुकम्मल सूरज ग्रहण 16 जुलाई 2186 ईस्वी को लगेगा, जो 7 मिनट और 29 सेकंड का होगा। मुकम्मल सूरज ग्रहण ज़मीन पर बहुत छोटे इलाके में नज़र आता है और एक ही मकाम पर दोबारा 370 साल बाद ही नज़र आ सकता है। इसके बारे में एक दिलचस्प बात यह है कि मुकम्मल सूरज ग्रहण हमेशा नहीं होते, क्योंकि इसके लिए ज़रूरी है कि चाँद का फासला ज़मीन से निस्बतन कम हो ताकि वो सूरज की टिक्की को मुकम्मल तौर पर छुपा सके। अफ़ज़ाइश मदोजज़री की वजह से चाँद हर साल 3.8 सेंटीमीटर ज़मीन से दूर हो जाता है। 60 करोड़ साल के बाद चाँद का कम तरीन फासला ज़मीन से उतना बढ़ जाएगा कि कभी मुकम्मल सूरज ग्रहण नहीं लगेगा। इसके साथ ये भी बात याद रहे कि इतने साल बाद साइंसदानों के मुताबिक सूरज का हजम भी कुछ बढ़ चुका होगा। यूँ मुकम्मल सूरज ग्रहण फिर कभी नहीं हो सकेगा। दोस्तों, दूसरे नंबर पर आता है हल्की सूरज ग्रहण। हल्की सूरज ग्रहण उस वक्त होता है जब चाँद सूरज और ज़मीन के दरमियान में आ जाए, मगर इसका फासला ज़मीन से मुकम्मल सूरज ग्रहण से निस्बतन ज़्यादा हो। इससे चाँद की जिसामत ज़मीन से कम महसूस होगी और वो सूरज को मुकम्मल तौर पर छुपा नहीं सकता। इस वक्त अगर चाँद सूरज के बिल्कुल दरमियान में नज़र आए तो उसका साया ज़मीन पर पड़ता है और हमें सूरज का सिर्फ वो हिस्सा नज़र आएगा जिसे चाँद नहीं छुपा रहा, और इसकी शक्ल एक हल्के की तरह होगी। यूँ समझिए कि रोशनी का एक हल्का नज़र आएगा जो बाज़ औक़ात बारीक होता है और बाज़ औक़ात मोटा। बाएं हाथ पर दी गई तस्वीर में से आप एक हल्की सूरज ग्रहण देख सकते हैं। सूरज ग्रहण हल्की होगा या मुकम्मल, इसका इन्हिसार कई अवामिल पर है। मसलन चाँद का ज़मीन से फासला अफ़ज़ाइश मदोजज़री की वजह से वक्त के साथ साथ बढ़ रहा है, जिससे एक वक्त के बाद मुकम्मल सूरज ग्रहण नज़र नहीं आ सकेगा, मगर हल्की सूरज ग्रहण का इम्कान कुछ ज़्यादा अरसे तक रहेगा। तो इसके बाद आता है मखलूत सूरज ग्रहण। बाज़ औक़ात सूरज ग्रहण इस तरह लगता है कि दुनिया के बाज़ हिस्सों में मुकम्मल सूरज ग्रहण नज़र आता है और बाज़ हिस्सों में हल्की। इसे मखलूत सूरज ग्रहण कहते हैं, जो मरकज़ी सूरज ग्रहण की एक और किस्म है। इस सूरत में हल्की सूरज ग्रहण का हल्का बहुत बारीक होता है,
مخلوط قسم کے سورج گرہن بہت ہی کم پائے جاتے ہیں۔ اس کے بعد جو سورج گرہن کی قسم آتی ہے اسے جزوی سورج گرہن کہا جاتا ہے۔ جزوی سورج گرہن اس صورتحال کو کہتے ہیں جب دوران گرہن چاند سورج کے بالکل درمیان میں نہ نظر آئے بلکہ صفر جزوی طور پر سورج کو زمین والوں کی نظر سے چھپا رہا ہو۔ یہ ممکن ہے کہ زمین کے ایک مختصر حصے پر تو مرکزی سورج گرہن ہو مگر ایک بڑے حصے پر جزوی گرہن نظر آئے۔ جیسا کہ شروع میں دی گئی ایک تصویر میں یہ بھی ممکن ہے کہ دوران گرہن کہیں بھی مرکزی گرہن نظر نہ آئے اور گرہن صرف جزوی ہو۔ زیادہ تر گرہن جزوی ہی ہوتے ہیں۔ جزوی سورج گرہن کو ننگی آنکھ سے دیکھنا خطرناک ہوتا ہے۔ اس سے بصارت کو نقصان پہنچ سکتا ہے۔ اس کے لیے فلٹر استعمال کرنا چاہیے۔ صرف دھوپ کے چشمے بھی کافی نہیں ہوتے کیونکہ ان سے روشنی سے زیادہ تر بچت ہوگی مگر زرعی سرخ شعاعیں نقصان پہنچا سکتی ہیں۔ جزوی سورج گرہن کے دوران مکمل اندھیرا نہیں ہوتا۔ تو اب ہم بات کرتے ہیں سورج گرہن اور چاند گرہن کے تعلق کے بارے میں۔ کسی بھی چاند گرہن اور سورج گرہن میں 13.9 سے 15.6 دن کا فرق ہوتا ہے۔ عموماً چاند گرہن اسلامی مہینے کی 13، 14 یا 15 کو اور سورج گرہن اسلامی مہینے کی 28 یا 29 کو ہوتا ہے۔ اس کے بعد آپ کو بتائیں گے کہ سورج گرہن اور مذہب کا آپس میں کیا تعلق ہے۔ سورج گرہن کو قدیم و جدید سب مذاہب میں خدا کی نشانیوں میں سے ایک نشانی سمجھا جاتا ہے۔ بعض مذاہب اسے منحوس سمجھتے ہیں اور بعض کے نزدیک یہ خدا کے ناراض ہونے کی نشانی ہے۔ اسلام میں اس کی سائنسی حقیقت کو تسلیم کیا جاتا ہے کیونکہ قرآن میں واضح طور پر بتایا گیا ہے کہ سورج اور چاند خدا کے معین کردہ راستے پر چلتے ہیں اور گردش میں ہیں، مگر سورج گرہن کے بعد ایک نماز پڑھی جاتی ہے جسے صلاۃ کسوف یا نماز خوف یا نماز آیات کہا جاتا ہے۔ آیات یہاں نشانات کے معنی میں آتا ہے۔ 21ویں صدی کا سب سے طویل ترین سورج گرہن 22 جولائی 2009 کو لگنے والا گرہن تھا جس کا دورانیہ 5.5 گھنٹے کا تھا۔ اسے پاکستان، بھارت اور چین میں واضح طور پر دیکھا گیا تھا۔ اس قسم کا طویل سورج گرہن اس کے بعد 123 سال بعد 2132 میں دیکھا جا سکتا ہے۔ اسلام میں سورج گرہن کی کیا حیثیت ہے اس کے بارے میں آپ کو بتائیں گے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت کی نشانیاں ہیں۔ یہ ظاہر کرنے کے لیے جو قادر مطلق اللہ تعالیٰ سورج سے روشنی دیتا ہے اور چاند سے چاندنی دیتا ہے وہی اللہ تعالیٰ ان کو ماند کر دینے پر بھی قادر ہے۔ رسول اللہ کے زمانے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صاحبزادے حضرت ابراہیم علیہ رضی اللہ عنہ کے انتقال کے بعد سورج گرہن ہو گیا۔ اس زمانے میں لوگوں کا یہ خیال تھا کہ سورج گرہن کسی بڑے آدمی کی وفات یا پیدائش کی وجہ سے ہوتا ہے، جیسا کہ ابھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے کی وفات پر ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عقیدے کی نفی فرمائی۔ بخاری شریف میں موجود ہے کہ حضرت ابو بردہ حضرت ابو موسیٰ رضی اللہ عنہ سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ سورج گرہن ہوا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح گھبرائے ہوئے کھڑے ہوئے جیسے قیامت آ گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں آئے اور طویل ترین قیام و رکوع اور سجود کے ساتھ نماز پڑھی کہ اس سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسا کرتے ہوئے کسی نے نہیں دیکھا تھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ نشانیاں ہیں جو اللہ بزرگوں برتر بھیجتا ہے۔ یہ کسی کی موت اور حیات کے سبب سے نہیں ہوتا بلکہ اللہ تعالیٰ اس کے ذریعے اپنے بندوں کو ڈراتا ہے۔ جب تم اس کو دیکھو تو ذکر الہی اور دعائے استغفار کی طرف دوڑو۔ لہذا چاند گرہن اور سورج گرہن کے وقت ہمیں تعلیمات نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے مطابق اللہ تعالیٰ کی طرف متوجہ ہو کر نماز، دعا اور استغفار میں مشغول ہونا چاہیے۔ اب بات کرتے ہیں چاند گرہن اور سورج گرہن کی نماز کے بارے میں۔ چاند گرہن کو خسوف کہتے ہیں اور چاند گرہن کے وقت 2 رکعت نماز دیگر نوافل کی طرف انفراداً پڑھنا مسنون ہے۔ اس میں جماعت مسنون نہیں ہے۔ اس کا طریقہ عام نوافل کی طرح ہے، کسی بھی اعتبار سے فرق نہیں سوائے اس کے کہ نیت صلاۃ الخسوف کی ہو۔ اور سورج گرہن کو کسوف کہتے ہیں۔ سورج گرہن کے وقت بھی 2 رکعت نماز پڑھنا مسنون ہے۔ ہاں اگر تنہا پڑھ رہا ہو تو 2 سے زیادہ بھی، 4، 6 یا جتنی چاہے پڑھ سکتا ہے۔
اس کی نماز کا بھی وہی طریقہ ہے جو عام نوافل کا ہے۔ اگر حاضرین میں امام موجود ہو تو کسوف یعنی سورج گرہن کی نماز جماعت کے ساتھ ادا کرنی چاہیے، اور نماز کے لیے اذان اور اقامت نہیں ہے۔ اگر لوگوں کو جماعت کے ساتھ نماز پڑھنے کے لیے جمع کرنا مقصود ہو تو اعلان کر دیا جائے۔ نیز اس نماز میں سورہ بقرہ یا اس جیسی بڑی صورتیں پڑھنا یعنی طویل قرات اور لمبے لمبے رکوع اور سجدے کرنا مسنون ہے۔ اس نماز میں قرات آہستہ آواز سے کی جائے گی۔ نماز کے بعد امام دعا میں مصروف ہو جائے اور سب مقتدی آمین آمین کہیں یہاں تک سورج گرہن ختم ہو جائے۔ اگر ایسی حالت میں سورج غروب ہو جائے یا کسی نماز کا وقت ہو جائے تو دعا ختم کر کے وقتی فرض نماز میں مشغول ہو جانا چاہیے۔ اس طرح مکروہ اوقات میں سورج گرہن ہو جائے تو یہ نماز نہیں پڑھی جائے گی بلکہ صرف دعا کر لی جائے گی۔ سورج گرہن اور چاند گرہن کی وجہ سے عام انسانوں یا حاملہ خواتین پر مختلف قسم کے اثرات پڑنے سے متعلق جتنے بھی من گھڑت وہم اور وسواس عوام میں مشہور ہیں ان کی شریعت میں کوئی اصل نہیں ہے، وہ صرف اور صرف لوگوں کی پھیلائی ہوئی من گھڑت باتیں ہیں۔ اس لیے سورج یا چاند گرہن کے وقت ایسی باتوں کی طرف دھیان دینے کی بجائے نماز و استغفار اور دعا کی طرف توجہ دینی چاہیے۔ جزاک اللہ دوستو، اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو لائک اور سبسکرائب کر دیجیے گا۔ جزاک اللہ۔